بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ لوگ پریپریشن بھی اچھی طریقے سے کر رہے ہوں گے۔ تو میں آپ کو آج بتاؤں گا کہ آپ نے ایم ای ایس کی جو ٹائپنگ ہے وہ کمپلیٹ کس طرح کرنی ہے، یعنی آپ کلیئر کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک بہت ہی آسان سی طریقہ کار بتاؤں گا جس کی تھوڑی سی آپ لوگوں کو پریکٹس کرنی ہوگی۔ یہ نہیں ہے کہ آپ پریکٹس کے بغیر ہی چلے جائیں اور کہیں کہ مجھے بس ٹپ سے پاس ہو گئے، یہ نہیں ہے۔ آپ کو تھوڑی سی پریکٹس کرنی ہوگی۔ پریکٹس آپ نے ٹائپنگ ماسٹر پہ نہیں کرنی، آپ نے پریکٹس کرنی ہے ایم ایس ورڈ پہ۔ اور پریکٹس کس چیز کی کرنی ہے، آپ نے یہ جو آپ کو انٹرویو لیٹر ملا ہے نا، جس میں آپ کا ڈیٹ وغیرہ سب کچھ جو انٹرویو ہے، آپ نے اسی پیراگراف کو کوشش کرنی ہے کہ 10 سے 12 منٹس میں اس کو ٹائپ کریں، کیونکہ میں خود دیکھ کے آیا ہوں ایم ای ایس کا، تو مجھے معلوم ہے کہ کس طرح کا پہ لیٹر دے رہے ہیں، کیسے کیسے کرنا ہے۔ جو ہمیں دیا گیا وہ ایک سیم لیٹر تھا جو اس طرح جو انٹرویو لیٹر ہے، اور اس کے لیے ہمیں 15 منٹ دیے گئے، لیکن کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو بعد میں آئے ان کو ٹائم کم دیا گیا، یہ وہ، تو تبھی میں اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اس کو 10 منٹ میں ٹائپ کرنے کی کوشش کریں، 10 سے 12 منٹ پہ۔ اور اس کے علاوہ شارٹ کٹ کی یاد کر لیں جو ایم ایس ورڈ میں استعمال ہوتی ہیں، جیسے کنٹرول بی بولڈ کے لیے ہوتی ہے، کنٹرول آئی اٹیلک کے لیے، اور کنٹرول یو انڈر لائن کے لیے ہوتی ہے، کنٹرول جے جسٹیفائز کے لیے ہوتی ہے، کنٹرول لیفٹ الائنمنٹ کے لیے ہوتی ہے، کنٹرول ایل، اور کنٹرول آر رائٹ الائنمنٹ کے لیے ہوتی ہے۔ تو چلیے میں آپ کو فل طریقہ بتاتا ہوں کس طرح ہوگا۔ جیسے ہی آپ انٹر ہوں گے تو آپ کو کہا جائے گا کہ اپنا رول نمبر اور نیم لکھنی ہے۔ آپ لوگوں نے ٹاپ پہ اپنا نیم اور رول نمبر لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد لکھا ہوا آئے گا RESTED ریسٹڈ، وہاں سے آپ لوگوں کو شروع کرنا ہوگا اور اینڈ تک جانا ہوگا، اینڈ تک بھی لکھا ہوگا ریسٹڈ RESTED ریسٹڈ۔ جو ریسٹڈ ہے وہ درمیان میں لکھا ہوگا، تو آپ نے جیسے ہی اوپن کرنا ہے کنٹرول ای کر دینا ہے، وہ سینٹر میں آ جائے گا۔ کنٹرول انڈر لائن کر دینا ہے، ٹیلک بھی کر دینا ہے اور بولڈ بھی کر دینا ہے، کیونکہ وہ تینوں اس میں فنکشن تھے۔ اس میں آپ ریسٹڈ لکھیں گے اور وہ بھی سارا کا سارا کیپٹل میں تھا۔ اس کے لکھنے کے بعد آپ نے وہ جو فنکشن لگائے ہوئے ان کو ختم کر دینا ہے۔ ختم کرنے کے بعد آپ نے کنٹرول رائٹ کرنا ہے، وہ رائٹ سائڈ پہ آ جائے گی آپ کی کرسر۔ اس میں آپ کو اس طرح سے لکھا ہوا تھا E.in/سیز برانچ، اس طرح بالکل تھا۔ GH کے راولپنڈی بھی تھا۔ اس کے علاوہ مجھے اس کے اوپر ایک اور امیڈیٹ بھی تھا، وہ بھی اٹیلک تھا۔ تو اس طرح تقریباً اسی طرح تھا، سیم ٹو سیم تو نہیں تھا لیکن تھوڑا بہت نہیں، تو اگر آپ لوگ اس کو پریکٹس کر لیتے ہیں تو آپ آسانی سے کر سکتے ہیں، کیونکہ تقریباً اسی طرح تھا۔ اس طرح لیفٹ سائڈ پہ 4-5 لائنیں تھیں جو لکھی ہوئی ہیں اس طرح، پھر یہاں سے ایک آئی ڈی لکھی ہوئی تھی، آئی ڈی کا کچھ نام وغیرہ تھے، پھر اس طرح آپ لوگوں نے ایڈریس وغیرہ لکھے ہوئے تھے، موبائل نمبر بھی لکھا ہوا تھا۔ اس کے بعد سبجیکٹ لکھا ہوا تھا، اس کے اندر آئی ڈی لکھی ہوئی تھی، اس طرح بورڈ بھی کرنا تھا، کسی کی بریکٹ اندر تھی، کسی کی باہر سے تھیں، تو کوئی کچھ انورٹڈ کامات میں تھے۔ پھر اسی طرح نمبرنگ بھی دینی تھی 1 2، اور اس طرح جس طرح یہ نمبرنگ دی ہوئی ہے، جس طرح اے اور بی بھی، اس کو سب ہیڈنگ بھی دینی تھی، اور اس طرح ڈیٹ بھی لکھی ہوئی تھی۔ یہ CMES بھی لکھا ہوا تھا، چکلالہ ریلوے اس طرح مطلب لکھا ہوا تھا، لیکن ہو سکتا ہے آپ لوگوں کا علیحدہ ہو، ہر سینٹر کل میرا تو راولپنڈی میں تھا تو میرا اسی طرح تھا۔ باقی یہ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سب کچھ یہیں تھا، تو آپ لوگ کوشش کریں اپنا جو آپ کا لیٹر ہے اس کو ٹائپ کریں۔ اگر آپ اپنے لیٹر کو ٹائپ کر لیں گے 10 سے 12 منٹ میں، تو آپ اس لیٹر کو بھی آرام سے 15 منٹ میں کر لیں گے اور آپ کے پاس ٹائم بھی بچ جائے گا۔ آپ کوشش کریں، آپ اسی کی پریکٹس کریں، بار بار اسی کو ٹائپ کریں، بار بار جتنی دفعہ ہو سکے اسی کو ٹائپ کریں، کیونکہ اسی کی وجہ سے آپ لوگوں کو ٹائپنگ آپ کی کلیئر ہو جائے گی۔ تو باقی آپ لوگ کوشش کریں جیسے ہی آپ کو بٹھایا جائے آپ شروع ہو جائیں، ان کے ٹائم کا انتظار نہ کریں جب آپ کو وہ دیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کسی نے کچھ اور بات پوچھی ہو تو وہ جو میری کامنٹس بھی کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔